السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو ابھی مغرب کی نماز ادا کر کے میں چھت پہ آیا ہوں تاکہ دیکھ سکوں کہ چاند نظر آ رہا ہے یا نہیں آ رہا ہے. تو ابھی آسمان کی طرف جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں چاروں طرف بادل ہی بادل لگا ہوا ہے اور چاند نظر آنے کا نام و نشان کہیں پہ ظاہر تک نہیں ہو رہا ہے. کہیں پہ انومان بھی لگایا جائے کہ وہاں پہ چاند نظر آ سکتا ہے. بہرحال ہر جگہ آپ اچھی طرح دیکھ رہے ہیں کہ بادل لگا ہوا ہے. یہاں پہ چاند دیکھنا جو ہے بہت ہی مشکل ہے, ناممکن ہے کہ چاند نظر آ جائے. اب ہمیں انتظار کرنا ہے خبر کی کہ کہیں سے خبر آئے تو کیا خبر آتی ہے. بہرحال یہ صاف آپ لائیو دیکھ رہے ہیں کہ بہت سارا بادل لگا ہوا ہے, موسم صاف نہیں ہے جس کے کارن یہاں پہ کیا کہتے ہیں چاند دیکھنا مشکل نظر آ رہا ہے. چاند نظر آئے گا ہی نہیں. اب خبر جہاں سے بھی آئے گی انشاءاللہ تعالی ہم آپ تک ضرور پہنچائیں گے. آپ خبر کا انتظار کریں اور ویڈیو کو شیئر ضرور کر دیں تاکہ لوگوں تک پہنچے خبر اور وہ اطمینان ہو سکے. خدا حافظ.